برنامہ شیطان. You believe in God? No. باسل کانفرنس سوئٹزرلینڈ 1897. دور حاضر میں دشمنان اسلام و انسانیت کے شیطانی منصوبوں سے پردہ اٹھاتے ہوئے 50 اہم موضوعات پر سلسلہ وار دستاویزی فلم بانیان صہیونیت کے صہیونی پروٹوکولز. صہیونی پروٹوکولز، یہودی جادو قبالہ، جدید قبالہ، فری میسنری، کون سے یہود، شیطانی عقیدے، صہیونیوں کے ساتھی، سائبر ٹیررزم، ایگرو ٹیررزم، بایو ٹیررزم، دہشت گردی، حق یعنی زور زبردستی، مکتب کے نام پر مذہب سازی، مکتب کے نام پر جھوٹے نقاب، مکتب کے نام پر شیطان پرستی، مکتب کے نام پر شیطانزم، حکومتوں میں اثر و نفوذ، اللہ پر ایمان کو کمزور کرنا، غلبہ یعنی قوموں کو محتاج بنانا، غلبہ یعنی قوموں کا استحصال، جنگ کی آگ بھڑکانا، سیاسی پارٹی بازی، من مانی قانون سازی، بغاوت کے شعلے بھڑکانا، میڈیا پر قبضہ، کامکس، میڈیا پر قبضہ، سینما، میڈیا پر قبضہ، سوشل میڈیا، میڈیا پر قبضہ، ویڈیو گیمز، بے راہ روی، فحاشی، تہذیب و تمدن کا گلوبل ولیج، عالمی نظام تعلیم پر قبضہ، علماء حق کی کردار کشی، خفیہ سازشیں، مخملی انقلابوں کی سیریز، عالمی اقتصادی نظام، عالمی اقتصادی نظام اور بے بنیاد پیسہ، عالمی اقتصادی نظام اور حکومتوں کے قرضے، مکار اور چلاک حکومتیں، جھوٹی بادشاہتیں، اسرائیل کی نابودی. اہل بیت علیہم السلام دنیا کے حقیقی وارث اور حاکم.